جی السلام علیکم، یہ اس وقت تقریباً 6 بج گئے ہیں اور ابھی تک جو ہے وہ ہڑ بونگ مچا ہوا ہے۔ 5 بجے کا ٹائم تھا، عدالت بار بار کہہ رہی ہے جی 5 منٹ اور، 5 منٹ اور، 5 منٹ اور، یہ عدالت کہہ رہی ہے۔ تو حال ہے وہ بالکل کلیئر نہیں ہے کہ عمران خان کس گیٹ سے آئیں گے۔ کوئی کہہ رہے ہیں جی آ گئے ہیں، کوئی بڑے جلوس میں آ رہے ہیں، یہ خود ہی وہ اتنے لیٹ ہوئے ہیں۔ ویسے تو قانونی طریقے سے دیکھا جائے تو جج صاحب نے یہی کہا تھا کہ ہم 5 بجے کے بعد 1 منٹ بھی انتظار نہیں کریں گے، لیکن ابھی مسلسل جو ہے یہ افواہیں پھیل رہی ہیں کہ عمران خان آ گیا ہے۔ کوئی کہتا ہے جی ضمانت خارج ہو گئی ہے، کوئی کہتے ہیں جناب وہ رستے میں ہے، کوئی کیا۔ یہ میں آپ کو بالکل وہ اس وقت جو ہے نا وہ ساری صورتحال قریب سے دکھاتا ہوں کہ اس وقت جہاں سے عمران خان نے داخل ہونا ہے وہاں کتنا ہڑ بونگ ہے اور کتنا رش ہے۔ تو ادھر صحت مند بندہ بھی نہیں گزر سکتا، یہ صحت مند بندہ بھی نہیں گزر سکتا۔ یہ بہرحال یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان آ گئے ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ رش دکھا دی ہے، ادھر سے کوئی صحت مند بندہ بھی نہیں گزر سکتا، یہ اتنا رش ہے۔ تو اسے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کیا ماحول ہے، کیونکہ اتنا رش ہے کہ یہاں پہ کوئی صحت مند بندہ بھی نہیں گزر سکتا سوائے ممتاز دے، اتنا رش ہے ادھر۔ ٹھیک ہے ممتاز صاحب، یہ تو عمران ایک لاترال کی بھی گزرے گا لنگ نہیں سکتا، نہیں لنگ نہیں لنگ سکتا جی۔ تو یہ بار بار یہی نعرے مار رہے ہیں کہ آ گیا بھائی آ گیا، تو کپتان آ گیا، لیکن ابھی تک کپتان نہیں آیا۔ 6 بج گئے ہیں، عدالتوں کے ٹائم ختم ہو گئے ہیں، عدالتیں بار بار پوچھ رہی ہیں کہ جی کدوں آنا ہے، کدوں آنا ہے۔ تو ابھی تک کی یہ صورت حال ہے۔ آپ کو بالکل لیٹسٹ میں نے تازہ ترین جو ہے نا وہ دکھا دی ہے، اور خبریں آ رہی ہیں کہ جی پہنچ گیا ہے، پھر آ رہی ہیں نہیں پہنچا، اور اس طرح کی گول مول خبریں آ رہی ہیں۔ اس سے آپ اندازہ خود لگا لیں کہ یہاں جو رش آپ نے دیکھا ہے، یہاں کوئی ایسا صحت مند بندہ بھی اندر نہیں جا سکتا۔ تو ایک لات والا بندہ کیویں اندر جائے گا، ایسا اندازہ لا لو۔ بہرحال آپ کو تھوڑی دیر تک مزید کوئی خبریں بتاتے ہیں۔ فی الحال تو وہ ججوں کی گاڑیاں جا رہی ہیں، پتہ نہیں کون جا رہا ہے کون نہیں جا رہا۔ ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔